वही आर्ट मेरे ख्याल में पसंद किया जाता है और वही फेमस हो जाता है जो इजी टू एक्सेस हो। और नेटफ्लिक्स ने तो कमाल ही कर दिया है। उसने ये किया है कि पूरी दुनिया में लोकली कंटेंट बन रहा है और कंज्यूम हो रहा है ग्लोबली। तो आर्ट क्या करता है कि हमारे दिमाग से शुकूक शुबहात को कम करता है और यकीन को प्रमोट करता है। तहजीब की बुनियाद ही उस वक्त पड़ी जब पत्थर छोड़ के बात शुरू की गई। तो जब आप बात छोड़ के पत्थर उठाएंगे तो मारामारी होगी। रेस्टलेस होना और तहम्मुल का मादा कम होना ये कोई छोटी सी बात नहीं है। और अगर शायरी पढ़ना चाहते हैं तो हारिस खलील को जरूर पढ़ें। उर्दू, अंग्रेजी, पंजाबी के बेहतरीन शायर हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। प्रोग्राम बात से बात में बिलाल नकीब की जानिब से आप सबको खुश आमदेद। नाजरीन, हमारा आज का मौजू है अमन के प्रचार में फ़नून लतीफ़ा का किरदार, और हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं मोहतरमा इस्मत जबी साहिबा। आप सहाफ़त के शोबे से मुंसलिक हैं और इसके साथ साथ सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशंस के लिए कम्युनिकेशंस और तरबियती प्रोग्राम्स में बतौर कंसल्टेंट भी अपनी खिदमात अंजाम दे रही हैं। अस्सलाम वालेकुम इस्मत, क्या हाल चाल है आपके? जी बिल्कुल ठीक। आप कैसे हैं? ठीक ठाक। अच्छा, एक तो बहुत शुक्रिया कि आपने हमें वक्त दिया। आप काफी पिछले दिनों ट्रैवल में रहीं। इसमें पहले हमारे नाजरीन को बताइए कि आजकल आपकी मसरूफियात क्या हैं? जी, जैसे कि मेरा सहाफ़त का बैकग्राउंड है तो मैं फ़ीचर राइटिंग करती हूँ ह्यूमन इश्यूज़ पे। और आपको पता है कि इंसानी हकूक़ की सूरत हाल आप बेहतर जानते हैं कि मुल्क में कैसी है। तो मुझे ये सोचना नहीं पड़ता, मौज़ू ढूँढना नहीं पड़ता। ख़वातीन के मसाइल हैं, बच्चों के इश्यूज़ हैं और उसके अलावा जेंडर इश्यूज़ हैं, तो ये मसरूफ़ियत रहती है। मौजू के हवाले से हमारे नाजरीन को सबसे पहले तो ये बताएं कि फ़नून लतीफ़ा में कौन कौन सी असनाफ शामिल होती हैं और पाकिस्तान में सबसे मकबूल फ़नून कौन से शुमार होते हैं? जी, आर्ट मेरे नज़दीक बुनियादी तौर पर एक शख़्सी इज़हारिया होता है और इसकी कई शक्लें हैं, कई रूप हैं। मजमूई तौर पर 3 असनाफ़ जो हैं आर्ट की हैं। विजुअल आर्ट है, एप्लाइड आर्ट है और परफ़ॉर्मिंग आर्ट है। विजुअल आर्ट में हम ड्राइंग, पेंटिंग, मुजस्मा साज़ी, तस्वीरें खींचना, तस्वीरें बनाना, ये शामिल है। और अगर एप्लाइड आर्ट को देखें, जिसको कि मैं कहती हूँ ये आर्ट तो हमारा ओढ़ना-बिछोना है। इसमें आर्किटेक्चर है, फैशन डिज़ाइनिंग है, इंटीरियर डिज़ाइनिंग है, वुड क्राफ्ट है। अ, इवन जो लोग अपना गार्डन सजाते हैं, जो फर्नीचर खूबसूरत बनाते हैं हम, तो ये सारे अप्लाइड आर्ट में आ जाते हैं। और तीसरा जो है परफॉर्मिंग आर्ट, उसमें डांस है, सिंगिंग है, एक्टिंग है, थिएटर है, फ़िल्म है। मेरे ख़्याल में पाकिस्तान में जो सबसे मकबूल मीडियम है वो ये है परफॉर्मिंग आर्ट का। उसकी वजह भी मेरे नज़दीक ये है कि ये ईज़ी टू एक्सेस है। आप टीवी खोलें और कोई सा भी ड्रामा देख लें और इंटरनेट के थ्रू तो आप कोई भी थिएटर, कोई सिंगिंग प्रोग्राम और कोई भी मूवी देख सकते हैं। और नेटफ्लिक्स ने तो कमाल ही कर दिया है। उसने ये किया है कि पूरी दुनिया में लोकली कंटेंट बन रहा है और कंज़्यूम हो रहा है ग्लोबली। तो वही आर्ट मेरे ख़्याल में पसंद किया जाता है और वही फ़ेमस हो जाता है जो ईज़ी टू एक्सेस हो। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर मोनालिसा को किसी ने देखना है, तो उसके लिए उसको पेरिस जाना पड़ेगा, लूव्र म्यूज़ियम में जाना पड़ेगा और फिर वो जाके देख सकेगा कि डिवेंची ने जो एक शाहकार बनाया है, वो कैसा है, मुस्कुराहट कैसी है मोनालिसा की। तो ये ईज़ी टू एक्सेस नहीं है। तो परफॉर्मिंग आर्ट चूँकि ईज़ी टू एक्सेस है, तो वही मकबूल है, वही राइज है। मास कम्युनिकेशन की फील्ड में जितने भी मीडियम्स हैं, इसमें स्टेट्स इसको बहुत कंट्रोल करती हैं क्योंकि इनका किरदार मुआशरा साजी में बड़ा अहम होता है। तो आप क्या समझती हैं कि पाकिस्तानी मुआशरे में जिसमें समाजी, सियासी और मुआशी तफरकात बहुत नुमायाँ हैं, तो क्या हम इन फ़नून लतीफ़ा के ज़रिए इन मसाइल को का सद्देबाप कर सकते हैं? तो मेरे ख़्याल में ये बहुत अहम सवाल है। बेसिकली आप ये पूछ रहे हैं कि आर्ट की अहमियत क्या है अमन के कायम करने में? आर्ट किस तरीके से तफ़र्रुक़ात को मिटाता है, नामवारी को ख़त्म करता है, उसका क्या किरदार है? तो ये बिल्कुल दुरुस्त बात है, बहुत अहमियत है क्योंकि हर एक का एक अपना मफ़ाद होता है। लेकिन कुछ मफ़ादात हमारे मुश्तरक होते हैं और आर्ट क्या करता है कि जो मुश्तरक मफ़ादात हैं अ, उनको इकट्ठा उनको इकट्ठा करके लोगों को यकजा करता है, जोड़ता है।
فار ایگزامپل اب مشترک مفادات کیا ہیں کہ ہر کوئی چاہتا ہے کہ امن ہو، خوشحالی ہو، ترقی ہو، تعلیم حاصل کریں، معاشی مسائل سے چھٹکارا ہو، تو یہ کامن گراؤنڈز ہیں۔ تو شمولیت پر لے کر آتا ہے، شمولیت پر یقین رکھتا ہے آرٹ، شامل کرتا ہے، نہ کہ نفرت پھیلائے اور ڈسٹریکٹ کرے کہ جی ہم تو مسلمان ہیں، ہم اچھے ہیں، اور وہ چونکہ کافر ہے تو وہ مارا ماری کی سچویشن پیدا ہوگی پھر جب تفرقات کو ہم ہوا دیں گے تو آرٹ، کہا جاتا ہے کہ آرٹ جو ہے وہ آرٹ اسپیس از اے ہارٹ اسپیس، آرٹ اسپیس از ہارٹ اسپیس کا مطلب ہے کہ آرٹ جو ہے دل میں ہمارے یقین ہوتا ہے لیکن دماغ میں شکوک و شبہات ہوتے ہیں، تو آرٹ کیا کرتا ہے کہ ہمارے دماغ سے شکوک و شبہات کو کم کرتا ہے اور یقین کو پروموٹ کرتا ہے تھرو کلچر، تھرو ڈراما، تھرو تھیٹر، جیسے ابھی ہم نے آرٹ کی اقسام کی بات کی ہے، تو ان تمام کی کو لے کر ان تمام کو اکٹھا کر کے وہ شمولیت پر مجبور کرتا ہے۔ ایک مثال کے طور پر نصرت فتح علی خان جو ہے وہ انگریزی میں تو گانا نہیں گاتے تھے، وہ فرینچ میں تو نہیں گاتے تھے، وہ جرمن زبان میں تو نہیں گاتے تھے، لیکن مختلف زبانوں کے ماننے والے، جاننے والے وہ ان کو پسند کرتے ہیں، یعنی کہ وہ گلوبل سپر سٹار تھے بھی اور ہیں بھی۔ تو آرٹ ہمیشہ کیا کرتا ہے کہ کامن لینگویج سے کامن ایشوز پہ بات کرتا ہے، تو یہ ایک طریقہ ہے اس کو، یعنی شمولیت کے ذریعے اکٹھا کرتا ہے، جوڑتا ہے، یہ اہمیت ہے آرٹ کی۔ بر صغیر اور بالخصوص پاکستانی معاشرے میں لٹریچر کے حوالے سے کس طرح کا تخلیقی کام ہوا ہے جس نے مذہبی رواداری پیدا کی ہے اور جو فرقہ واریت ہے اس کا سد باب کیا ہے؟ ادب جو ہے، ادبی تخلیق کس طرح سے لوگوں کو جوڑتی ہے، اگر ہم قرۃ العین حیدر کی بات کریں اور آگ کے دریا ان کی ناول کی بات کریں تو 4000 سال کی تاریخ ہے اس میں، اور اس سے ہوتے ہوئے اگر ہم منٹو تک جاتے ہیں تو اس کا صرف ایک افسانہ جو ہے ٹوبہ ٹیک سنگھ، اس کی 20 زبانوں میں ترجمہ ہوا ہے، اور اگر بلے شاہ کی بات کریں تو بلے شاہ نے ذات پات کی تفریق کو مٹانے کے لیے کہا کہ چل بلیا چل اتھے چلیے جتھے سارے انے، نہ کوئی ساڈی ذات پچھانے، نہ کوئی سانو مننے۔ اور اگر آپ ڈکٹیٹرشپ کی طرف آتے ہیں تو آپ چاہے ڈکٹیٹرشپ ضیاء الحق کے دور کی ہے، چاہے مشرف کے دور کی ہے، آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے شاعروں نے اس وقت کے پسے ہوئے اور محکوم طبقے کی نمائندگی کی ہے۔ فیض نے کہا کہ ہم دیکھیں گے، لازم ہے کہ ہم بھی دیکھیں گے جب تک اچھالے جائیں گے، اور جالب نے کہا کہ ظلم کے ضابطے ہم نہیں مانتے۔ تو ادب کا یہ رول ہوتا ہے کہ وہ تاریخ کا جو بہاؤ ہوتا ہے اس میں جو اسپرٹ ہوتی ہے اس کو اس طریقے سے کیپچر کرتے ہیں کہ وہ لمحات جو ہیں وہ امر ہو جاتے ہیں۔ دنیا بھر میں مختلف طریقوں سے ثقافت کو اجاگر کیا جاتا ہے اور اس کی کئی فارمز ہوتے ہیں۔ کچھ اکثر ملکوں میں آپ دیکھتے ہیں کہ شاہراہوں پہ، دیواروں پہ ایک سیریز آف پینٹنگز ہوتی ہیں جو اس شہر کو متعارف کراتی ہیں۔ ہمارے ہاں کوئی اس طرح کا کام ہوا ہے اب تک؟ دیکھیں پاکستان میں آرٹ، پینٹنگز اور مقامی کلچر کو سب سے زیادہ نقصان پہنچایا ہے ڈکٹیٹرشپ نے، خاص طور سے ضیاء الحق کے دور میں فنون لطیفہ کو مکمل دبانے کی کوشش کی گئی، اس سے پہلے پھر بھی خاصی ایگزیبیشنز ہوتی رہتی تھیں، اور یہی وجہ ہے کہ پبلک مقامات میں پینٹنگز وغیرہ کا نصب ہونا رواج نہیں ہے۔ ہاں البتہ جو اہم سرکاری عمارات ہیں وہاں ہمارے بڑے بڑے آرٹسٹوں کی پینٹنگز موجود ہیں، مثلاً لاہور کا جو عجائب گھر ہے، میوزیم ہے، اس کی چھت پر صادقین کا میورل ہے، وہ کمال کا ہے، اور صادقین نے اقبال کی شاعری کو بہت خوبصورت تصویری شکل دی ہے ایک عام شہری کی نظر سے۔ اور پاکستان میں اس کے علاوہ جیمی انجینئر ایک آرٹسٹ گزرے ہیں جنہوں نے جب پاکستان بنا اور لوگوں نے ہجرت کی تو ان کی بہت مشہور پینٹنگ ہے جس میں ایک پینٹنگ میں سینکڑوں لوگ بنے ہوئے ہیں، اور یہ پینٹنگ اسٹیٹ بینک کی ایک دیوار پہ نصب ہے۔
باقی ثقافتی مراکز میں آپ لوگ ورثہ چلے جائیں، دیواروں پہ کچھ پینٹنگز اب بنی ہیں، الحمرا آرٹ سینٹر ہے۔ لیکن ایک چیز ہے کہ ہمارے تقریباً 1700 ڈاک ٹکٹس ہیں، اس میں سے 50 کے قریب ایسے ہیں جس پہ کہ ہمارے فنکاروں کی، آرٹسٹ کی پینٹنگز اور خود ان کی تصاویر ہیں۔ جو پاکستان کا آرٹ پوری دنیا میں مقبول ہے وہ ٹرک آرٹ ہے۔ یہ ہم بہت سالوں سے دیکھتے آ رہے ہیں کہ یہاں پہ فارنرز آتے ہیں اور وہ اس میں بہت دلچسپی رکھتے ہیں، وہ کچھ اس کے ماڈل بھی بناتے ہیں، مختلف چیزیں پینٹ کرواتے ہیں، اور ہم بھی جب شاہراہوں پہ گزرتے ہوئے ان ٹرکوں پہ دیکھتے ہیں تو بہت تصاویر نظر آتی ہیں، وہ اپنے ہیروز کی تصاویر لگاتے ہیں، پھر ان میں کچھ شاعرانہ ذوق بھی کچھ میں پایا جاتا ہے، اور وہ کچھ ایسے پیغامات بھی ہوتے ہیں جو لوگوں کے مزاج کو انفلوئنس بھی کرتے ہیں، وہ بھی بہت دلچسپ ہوتے ہیں۔ یہ جو صنف ہے اس کو آپ کس کیٹیگری میں شامل کرتی ہیں اور اس کے متعلق آپ کی کیا رائے ہے؟ اچھا، ٹرک آرٹ ایک نہایت پاورفل میڈیم ہے، کیونکہ اس آرٹ کو کیچ کہتے ہیں۔ اس کو جاننے کے لیے پڑھا لکھا ہونا ضروری نہیں ہے، یہ اپیل کرتا ہے عام لوگوں کو، کیونکہ عام لوگوں کی خواہش کی چیزیں ہوتی ہیں اس میں۔ وہ جنت کا تصور، وہ درخت، وہ نہریں، پھول، کلیاں، سبزے، اور ہمارے ہاں چونکہ غربت زیادہ ہوتی ہے تو اس غربت کو بھی خوبصورت کیسے بنایا جا سکتا ہے، کوئی گوٹا کناری لگا کے، چمکتی دمکتی پنیاں لگا کے، اور مجھے ایسا لگتا ہے جو غریب لوگ ہیں ان کی زندگی میں رنگ کم ہوتے ہیں تو وہ اب اس میں رنگ ڈال کے وہ خوش ہو جاتے ہیں۔ چونکہ یہ غریب لوگوں کا آرٹ ہے تو اس کے جاننے کے لیے آپ کو کوئی کورس کرنے کی ضرورت نہیں ہے، پڑھا لکھا ہونا ضروری نہیں ہے۔ پشاور، خیبر میں بیٹھے ہوں یا کراچی میں، کوئٹہ یا کہیں اور، ٹرک آرٹ ہر جگہ اس لیے مشہور ہے کہ وہ سب کو سمجھ آتا ہے۔ اگین ایک یہ بات ہے کہ اس میں کوئی نہیں دیکھتا کہ ہمارا صوبہ کون سا ہے، ہماری قومیت کون سی ہے، کوئی کانفلکٹ نہیں ہے۔ تو بیسیکلی کامن گراؤنڈ اس میں بھی ہمیں دکھتا ہے کہ سب کو یہ پسند آتا ہے، اور ہماری تو پاکستان کی پہچان بننے لگا ہے یہ دنیا میں۔ جیسے آپ نے بھی کہا کہ نہ صرف یہ کہ ٹرک آرٹ ہے بلکہ یہ برتنوں میں اور گلدانوں میں اور مختلف چیزوں میں لوگ اب تو اپنے گھر کے گیٹ، میں نے دیکھا ہے کہ ٹرک آرٹ اس پہ کرواتے ہیں، دیواروں پہ کرواتے ہیں، تو یہ بہت ایک اچھا میڈیم ہے اور مہنگا بھی نہیں ہے، تو اس کو کوئی بھی وہ کر سکتا ہے۔ اچھا، اس کے جو پیغامات ہوتے ہیں ان میں تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ بہت ہی ضرورت کے تحت لکھے جاتے ہیں کہ جو آپ کے مزاج پہ بہت اچھے اثر انداز ہوتے ہیں۔ آپ نے بڑی خوبصورت بات کی کہ نہ صرف یہ ٹرک آرٹ آپ کو محظوظ کرتا ہے بلکہ جب ٹرک آپ کے سامنے سے گزرا ہوتا ہے تو اس کے پیچھے بڑے خوبصورت پیغامات ہوتے ہیں کہ چل تو لنگ جا ساڑی خیر ہے، اور بڑی اچھی اچھی شاعری ہوتی ہے، بلے شاہ بھی میں نے اس پہ پڑھا ہے، اور آنکھوں کے بارے میں باتیں، تو یہ ایک چھوٹا سے امن کا پیغام جو ہے وہ پھیلاتے جا رہا ہے یہ، تو یہ آرٹ بہت خوبصورت ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ جو ایک اور بڑی جی دلچسپ چیز ہوتی ہے اس میں کہ اکثر صدر ایوب کی فوٹو لگی ہوتی ہے اور نیچے لکھا ہوتا ہے تیرے جانے کے بعد تیری یاد آئی، تو یہ ابھی تک یاد کیوں باقی ہے؟ بس دیکھیں، چاہنے والے جو ہے نا وہ ہر ایک کے اچھے برے سب ہیں، کچھ جو ان کو پسند کرتے ہیں ان کو تو اس کی یاد آئے گی نا۔ اکثر اگر ہم دیکھیں کہ اردو لٹریچر میں رکیبوں کے ساتھ بھی بہت مہذب شائستہ گفتگو کا ایک ذریعہ نظر آتا ہے کہ آپ رکیب سے ہم کلام ہو رہے ہیں، لیکن آج کل کے دور میں جو خواتین پہ وائلنس ہو رہا ہے، ان کا بہیمانہ قتل ہو رہا ہے، تو کیا یہ ساری جو صورتحال میں نظر آتی ہے، یہ تو جھلک جو ہے یا جو ادب ہے پرانا وہ تو اس میں مختلف تھی، تو کیا ہم اردو ادب سے ڈیٹیچ ہوتے جا رہے ہیں اور ہماری یہ جو روایات تھیں اب یہ نظر نہیں آتی ہمیں؟ جی، میرے خیال میں آپ نے بالکل درست بات کی ہے، کیونکہ آرٹ غور و فکر مانگتا ہے، وقت درکار ہوتا ہے، اور اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنانے کے لیے محنت درکار ہوتی ہے۔ اور میں یہ نہیں بالکل کہہ رہی کہ نئی نسل جو ہے وہ نالائق ہے یا ایسی بات بالکل نہیں ہے، لیکن وہ ریسٹلیس ضرور ہے، وہ بے چین ضرور ہے، اور میرے خیال میں یہ جو ڈیجیٹل ڈیوائسز آ گئی ہیں، ہر چیز آپ کو اس میں مل جاتی ہے، ان کی دلچسپی اس میں ہے، ظاہر ہے عمر کا تقاضا بھی ہے۔ فن و ادب تو زندگی کی سب سے خوبصورت چیزیں ہیں، تو آپ کو قدر آتی ہے وقت کے ساتھ، تو ان کی دلچسپی پرفارمنگ آرٹ میں تو ہوتی ہے، لیکن ادب سے ناتا کم ہے، کیونکہ زندگی کی باریکیاں وقت سکھاتی ہے عام طور پر۔ میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ جو ڈیجیٹل دور ہے
उसमें वक़्त कम होता है, सब्र नहीं होता। तो जब वक़्त कम होता है और सब्र नहीं होता, तो दूसरे की बात को समझने और सुनने का मौका नहीं दिया जाता। तहम्मुल और बर्दाश्त उस वक़्त आती है जब आप अपनी सुनाएँ और दूसरे की भी सुनें। तो इस दौर में यंगर जनरेशन, मुझे ऐसा लगता है कि तहम्मुल का मादा थोड़ा कम है। तो उस वज़ह से कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है, तशद्दुद की तरफ जाते हैं। देखिए, तशद्दुद क्या है बेसिकली? तशद्दुद बेसिकली ये है, दीवारों का नाम है। और दीवारें हम तब बनती हैं जब हमारे दिमाग में खराबी पैदा होती है। और खराबी तब पैदा होती है जब हम दूसरे को इंसान समझना छोड़ते हैं, अपने से कमतर समझते हैं। तो फिर उस वक़्त कॉन्फ्लिक्ट की सूरत-ए-हाल होती है। तहज़ीब देखें, तहज़ीब की बुनियाद ही उस वक़्त पड़ी जब पत्थर छोड़ के बात शुरू की गई। तो जब आप बात छोड़ के पत्थर उठाएँगे तो मारा-मारी होगी। रेस्टलेस होना और तहम्मुल का मादा कम होना, ये कोई छोटी-सी बात नहीं है। तो ये ने मुझे ऐसा लगता है कि पहले जिस तरह शाइस्तगी के साथ बात को ख़त्म किया जाता था, अब वो तशद्दुद, यानी कि मैं ठीक हूँ, तुम गलत हो, तुमने मेरी बात सुननी है, तुमने मेरी बात माननी है। तो तहम्मुल का मादा कम होता जा रहा है, मुझे ऐसा लगता है। दूसरे ममालिक में देखें तो वो अपने हीरोज के मुजस्मे शाहराहों पे, चौराहों पे नस्ब करते हैं। पाकिस्तान में ये ट्रेंड बहुत कम है। अभी पिछले दिनों कोयटा में इसाक लारी साहब ने अब्दुल स्तारीदी साहब का मुजस्मा नस्ब किया, फिर मेरी उनसे गुफ्तगू भी हुई इस हवाले से। लेकिन ये ज्यादातर इस तरह का जो आर्ट है, ये आपको लोक विरसा में या म्यूजियम में तो नजर आता है, लेकिन चौकों और चौराहों में इसका कल्चर हमारे यहाँ नहीं पाया जाता। तो क्या इसकी वजह कोई हमारा मजहबी नुक्ता नजर है, या क्या आप इसकी वजह समझती हैं? देखिए, मेरे ख़्याल में हमारे मुल्क में क्या है कि जो राइज बयानियाँ है, वो सरकार देती है। तो सरकार जो है वो अस्करी सोच की हामिल है। अस्करी तो है ही तशद्दुद, तो इसलिए जगह-जगह आपको मिसाइल नस्ब हुए तो नज़र आएँगे, लेकिन कौमी हीरोज़ नज़र नहीं आएँगे। इस मुल्क में आप ये देखें कि कितनी बदकिस्मती है कि जहाँ 2 नोबेल प्राइज़ विनर्स हैं, मलाला और डॉक्टर अब्दुल सलाम। तो हम तो उन्हें अभी तक हीरोज़ नहीं मान रहे। यानी हम अपने हीरोज़ को पहले तस्लीम तो करें, फिर उनके मुजस्मे बनेंगे। तो हम अपने हीरोज़ को डिफ़ाइन ही नहीं कर पा रहे अभी तक। दुनिया में मलाला के नाम सड़कें कर दी गई हैं, बिल बोर्ड्स लगाए गए हैं, उनके नाम के स्विट्ज़रलैंड में हम देखते हैं कि स्विट्ज़रलैंड में हम देखते हैं कि डॉक्टर अब्दुल सलाम के नाम पर सड़क कायम की गई है। लेकिन हमारे यहाँ ऐसा नहीं है, क्योंकि सरकारी सतह पर स्कूलों के ज़रिए हमें पढ़ाया जाता है कि मुल्क खतरे में है और इस खतरे का मुकाबला अस्करियत से किया जाएगा। इसलिए सिर्फ़ फ़ौजी हमारे हीरोज़ होते हैं, एक किसान हमारा हीरो क्यों नहीं हो सकता? हमारी ग़िज़ाई किल्लत को पूरा करने के लिए दिन-रात काम करते हैं किसान, तो कभी आपने सुना है कि उन्हें प्लॉट मिला हो? कभी आपने सुना है कि उन्हें कोई एज़ाज़ से नवाज़ा गया हो? टीचर्स जो हमारे बच्चों का माइंड बनाते हैं, हमारी नस्ल को तराशते-खराशते हैं, उनको कभी प्लॉट मिला है? उनको कभी एज़ाज़ मिला है? तो बात ये है कि पहले हम ये डिफ़ाइन करें कि हमारे हीरोज़ हैं कौन? बेनज़ीर भुट्टो का क्यों अभी तक स्टैच्यू नहीं बनाया गया हमने? क्यों मुजस्मा नहीं बना? तो ये जब तक हम अपने हीरोज़ को डिफ़ाइन नहीं करेंगे, ईदी साहब का आपने ज़िक्र किया, बहुत अच्छी बात है, बहुत प्यारी बात है। लेकिन हमें प्रमोट करना चाहिए इस चीज़ को। हमने ये डिफ़ाइन करना चाहिए कि हमारे हीरोज़ हैं कौन? अमन के प्रचार के लिए आप क्या समझती हैं कि इन फ़नून लतीफ़ा की तरबियत कारी का काम किन इदारों में हो रहा है? देखिए, मैं कहती हूँ माँ की गोद से आपको ये सीखना चाहिए। प्यार, मोहब्बत को प्रमोट एक माँ से ज़्यादा कोई नहीं कर सकता। 1500 साल पहले भी जब एक माँ की ये तरजीह थी कि मेरा बच्चा फले-फूले और वो खतरात से बचे और वो उसकी नस्ल चले और उसे कोई परेशानी ना हो। और आज 1500 साल बाद भी आज की माँ यही चाहती है कि उसके बच्चे खतरात से बच जाए। हालाँकि टेक्नोलॉजी का एज है उसको, लेकिन उसके बावजूद वो खौफ की एक फ़िज़ा है। तो घर से शुरू करें, फिर स्कूलों से, फिर यूनिवर्सिटियों से। तो जब तक हम इंसानी हकूक़ बराबर नहीं करेंगे, लड़का-लड़की की बात नहीं है, सब बराबर हैं। तो जब इंसानी हकूक़ बराबर होंगे, तो ये सारी चीज़ें खुद मज़बूती की तरफ जाएँगी, खुद अमन की राह की तरफ गामज़न होंगे। अच्छा, मौजू के हवाले से तो हमारी गुफ्तगू मुकम्मल हुई। 2 सवाल मैं अपने हर मेहमान से पूछता हूँ, आपसे भी पूछूंगा।
آپ یہ بتائیے کہ آج کل کون سی کتاب زیر مطالعہ ہے اور آپ ہمارے ناظرین کو کون سی کتاب تجویز کریں گی؟ جی، ابھی ویسے تو چند سال پہلے ایک کتاب آئی تھی، لیکن میں نے چونکہ پڑھی نہیں تو میں آج کل پڑھ رہی ہوں، کئی چاند تھے سرے آسماں، اور ریکمینڈ کروں گی میں کتاب، اگر آپ یہ کہیں تو ویسے تو ہر انسان کو وہ پڑھنا چاہیے جو وہ چاہتا ہے۔ اگر وہ ہسٹری کا فین ہے تو اس کو تاریخ کی کتابیں پڑھنی چاہیے، رومانوی کتابیں پسند ہیں تو وہ پڑھے، فکشن یا نان فکشن جو بھی وہ چاہے۔ لیکن پھر بھی میں کہتی ہوں آج کے اس دور میں اگر ہم اپنے جو ادیب ہیں جو ان 10 سالوں میں کام کر رہے ہیں تو ان کو ہمیں ضرور پڑھنا چاہیے۔ ایک میں ریکمینڈ کروں گی کہ سید کاشف رضا ہے، جن کا تعلق کراچی سے ہے، ان کا ناول ہے چار درویش اور ایک کچھوا، بہت خوبصورت ناول ہے۔ اس کے علاوہ عاصم بٹ ہیں جن کا تعلق لاہور سے ہے، ان کا ناول ہے دائرے، وہ بہت کمال ہے، تو میں چاہوں گی کہ ضرور پڑھیں۔ اور اگر شاعری پڑھنا چاہتے ہیں تو حارث خلیل کو ضرور پڑھیں، اردو، انگریزی، پنجابی کے بہترین شاعر ہیں۔ آپ نے پاکستان میں بھی ٹریول کیا اور پاکستان سے باہر بھی، تو آپ کو کون سی جگہ اچھی لگی کہ جہاں پہ آپ کا دل کرتا ہے کہ آپ بار بار ٹریول کریں اور اگر موقع ملے تو وہاں پہ سکونت بھی اختیار کریں؟ جی، ویسے پاسپورٹ تو میرا پاکستانی ہے، اور لیکن مجھے ٹریول کرنے کا بہت شوق ہے، دنیا بھر میں 50 سے زیادہ ممالک میں دیکھ بھی چکی ہوں، اور کووڈ کی وجہ سے ذرا آج کل مشکل میں ہوں، نہیں جا سک رہی۔ میں پاکستان میں رہنا چاہوں گی جہاں پہ آپ کی فیملی ہوتی ہے، آپ کا دل وہیں پہ ہوتا ہے، لیکن پھر بھی اگر آپ مجھے چوائس دیں کہ میں کہیں جا کے رہوں تو 6 سال جرمنی رہ کے میں نے کام کیا ڈوائچے ویلے کے ساتھ، تو جرمنی سے مجھے بہت پیار ہے اور ان لوگوں نے مجھے بہت عزت دی، میرے تھوڑے سے کام کو بہت سراہا، تو اگر کبھی جانا چاہوں تو میں پھر وہاں جا کے رہنا چاہوں گی۔ اس وقت میں ناظرین کی جانب سے آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں۔ آپ کا بھی بے حد شکریہ کہ آپ نے مجھے مدعو کیا، خوش رہیں۔